حضرات، میں نے یہ عرض کیا عربی میں کہ میں قرآن مجید کا ایک حقیر طالب علم ہوں، اور آپ سب جانتے ہیں کہ قرآن مجید اکثر روزانہ پڑھا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جتنی توفیق دے اتنا آدمی پڑھتا ہے. تو قاعدہ یہ ہے کہ آدمی جب کسی چیز سے کو حیرت سے دیکھتا ہے اور اس سے وہ متعجب ہوتا ہے، تو اس کا یہ تعجب ہمیشہ قائم نہیں رہتا، وہ چلا جاتا ہے. تاج محل کسی نے دیکھا، بہت مروب ہوا، بہت متاثر ہوا، لیکن بار بار اگر دیکھے گا وہ بات جاتی رہے گی. لیکن میں اپنا حال آپ بیان کرتا ہوں محض ایک ذاتی تجربے کی بنا پر، اور اسی سے میں نے یہ اس وقت کہنے کی بات کہنے کے مضمون میں نے اس سے اخذ کیا ہے کہ میں جب قرآن مجید سورہ انفال کی آیت پڑھتا ہوں کہ الذین کفروا بعضهم اولیاء بعض الا تفعلوه تكن فتنة في الارض فساد کبیر. اللہ تبارک تعالیٰ ان مسلمانوں کو، ان مہاجرین کو جو مکہ معظمہ سے ہجرت کر کے مکہ مدینہ طیبہ آئے تھے، اور وہ چند سو کی تعداد میں تھے. آپ جانتے ہیں ہجرت کوئی ہنسی کھیل نہیں ہے. آپ میں سے کتنے بھائی ہوں گے جو ہندوستان سے پاکستان ہجرت کر کے گئے ہوں گے اور دوسرے ملکوں میں گئے ہوں گے. ہجرت میں آدمی کو گھر بار چھوڑنا پڑتا ہے، اپنے اعزاز اقربا، وہ سہولتیں، ان سہولتوں کو خیر بات کہنا پڑتا ہے جو اس کو حاصل ہیں وہاں موروثی طور پر اور مقامی طور پر. تو ظاہر ہے کہ ان کی تعداد بہت زیادہ نہیں تھی، اور جو لوگ جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا مدینہ طیبہ میں، ان کی تعداد بھی اس وقت تک بہت کم تھی. اور میں نے اپنے مطالعے کی روشنی میں کہا کہ میں نے ایک مرتبہ اس کا تتبع کیا تھا، تلاش کیا کہ مسلمانوں کی تعداد کیا مدینہ طیبہ میں کیا رہی اور وہ کس طرح بڑھی، کیا اس کا تناسب تھا. تو مجھے معلوم ہوا حدیث کے مطالعے سے کہ تین مرتبہ مسلم شماری ہوئی. مردم شماری کہنا تو بے ادبی ہے، مسلم شماری ہوئی تو کبھی تو چند سو کی تعداد نکلی، اور زیادہ تر جہاں تک مجھے یاد ہے 2500-3000 کی تعداد نکلی. تو مسلمانوں کی یہ تعداد تھی، گویا یہ ایک مٹھی بھر انسانوں کی آبادی تھی جس نے اسلام قبول کیا تھا اور جس نے اس کی ذمہ داری قبول کی تھی. ان کے چاروں طرف جو انسانی آبادی کا سمندر پھیلا ہوا تھا، اس کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ساری دنیا میں وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے اسلام کو نہ سنا تھا، نام بھی نہیں سنا تھا، اور قبول کرنے کیا ذکر ہے. اور پھر دو بڑی اس وقت کی عظیم شان سلطنتیں، امپائر جن کو کہنا چاہیے، دو امپائر تھے، اور وہ امپائر ہی نہیں تھے، ان کے ساتھ ایک مستقل تہذیب تھی اور مستقل تمدن تھا، مستقل قانون تھا. اور وہ اس وقت کی جس کو کہتے ہیں کہ آباد دنیا، جو ترقی یافتہ دنیا تھی، العالم المعمور المتمدن، جو ترقی یافتہ اور متمدن دنیا کا جو سب سے بڑا حصہ تھا، اس پر یہ قابض تھے، یا بالواسطہ. یعنی بعض تو ان کے ماتحت تھے بعض ممالک، اور بعض ملکوں پر ان کا سایہ چھایا ہوا تھا، اور وہ ان کے امام بنے ہوئے تھے. وہیں سے تہذیب لیتے تھے، وہیں سے فیشن لیتے تھے، وہیں سے قانون لیتے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ رومن لا کتنا دنیا میں نافذ تھا، اور ایرانی تہذیب ہندوستان تک پہنچی تھی، کہاں کہاں پہنچی تھی. تو میں جب اس آیت پہنچتا ہوں، میں ہمیشہ میں محو حیرت بن کر رہ جاتا ہوں اور سوچنے لگتا ہوں، یا اللہ، یہ کس سے کہا جا رہا ہے، کب کہا جا رہا ہے، کہاں کہا جا رہا ہے. 1500-2000 مسلمان ہیں، ان سے کہا جا رہا ہے کہ تم لوگ اپنی شیرازہ بندی کرو. اور جس طریقے سے کہ یہ کفار ہیں، یہ یہودی ہیں مدینہ کے، یا مشرک ہیں، یہ ان کا ایک نظام ہے، ان کی ایک وحدت ہے، ویسی تم ایک نئی وحدت قائم کرو جس کی اساس ایمان پر ہو، قرآن پر ہو، اور صحیح عقیدے پر ہو، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی میں ہو. تم یہ وحدت قائم کرو. اگر تم نے یہ وحدت قائم نہ کی، اور یہ وحدت اس لیے قائم کرنے کو کہا جا رہا ہے کہ تم اس وحدت کے ذریعے سے دنیا میں اسلام کا پیغام پہنچاؤ، دنیا کو اسلام کی دعوت دو، اور دنیا کو اسلام کی طرف بلاؤ. اگر تم نے ایسا نہ کیا تو یاد رکھو کہ بڑا فتنہ برپا ہوگا زمین میں، فساد عظیم برپا ہوگا. تو میں سوچتا ہوں کہ یہ مٹھی بھر انسانوں سے کہا جا رہا ہے کہ تم نے اگر یہ کام نہ کیا، دنیا میں فساد عظیم برپا ہوگا. کیا تناسب تھا؟ یعنی جیسے مثلا فرض کیجیے، خدا معاف کرے، آپ بھی مجھے معذور رکھیں، میں آپ سے یہ کہوں کہ دیکھیے، آپ جتنے آدھی بیٹھے ہوئے ہیں، اگر آپ نے فلاں کام نہ کیا تو پھر لندن کی خیر نہیں ہے، پھر انگلستان کی خیر نہیں. تو آپ میرا منہ دیکھیں گے کہ میری بصارت صحیح کام کرتی ہے نہیں، اور مجھے کوئی حساب بھی، تعداد کا تناسب ہوتا ہے وہ بھی سمجھ میں آتا ہے، یعنی کامن سینس مجھے حاصل. اس چھوٹے سے مجمع سے میں کہہ رہا ہوں، اگر آپ
اسلام کی تبلیغ کے لیے کھڑے نہ ہوئے، اگر آپ نے فلاں چیز کا عزم نہیں کیا تو انگلستان میں فساد عظیم برپا ہوگا، برطانیہ تباہ ہو جائے گا، برطانیہ خطرے میں پڑ جائے گا۔ تو آپ سب میرا منہ دیکھیں گے کہ کس سے کہا جا رہا ہے۔ تو میں نے اس موقع پر کہا کہ دیکھیے ہماری فارسی میں ایک محاورہ ہے اور ہم اس کو عربی میں بھی ادا کر دیا کرتے ہیں کہ بقامت کہتر بقیمت بہتر، قد و قامت کے لحاظ سے کہتر چھوٹا لیکن قیمت کے لحاظ سے کہیں بہتر۔ تو ہم نے کہا کہ قصیر فی القامہ و کبیر فی القیمہ، تو یہ اس جماعت سے کہا جا رہا ہے جو بقامت کہتر تھی اور بقیمت بہتر تھی۔ تو اصل چیز جو ہے، جو فیصلہ کن چیز ہے، وہ قیمت ہے، قامت نہیں ہے۔ چنانچہ اسی کہتر قامت نے اور بہتر قیمت نے ثابت کر دیا کہ یہ ایرانی سلطنت کا چراغ گل ہو گیا، اور سلطنت کا نہیں، ایرانی تہذیب کا، ان کے معیاروں کا، ان کے قدروں کا، جن کو کہتے ہیں کہ آئیڈیلس اینڈ ویلیوز، جو اصل میں حکومت کرتے ہیں، انسانی زندگی کی تشکیل کرتے ہیں، وہ القیم المسر والقیم، یہ اس کو بدل دیا۔ یعنی یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے آخری دوران اور زیادہ خلافت راشدہ کے اختتام تک دنیا کا متمدن ترین حصہ جو آئیڈیل تھا، جو مقتدا تھا، وہ اسلام کے ماتحت ہو گیا تھا اور معیار بدل گئے تھے، سوچنے کے طریقے بدل گئے تھے۔ یعنی یہاں تک ہم اس میں پڑھتے ہیں کہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب گورنر بنا کر بھیجے گئے ایران، تو مرتبہ کوئی چیز ان کے ہاتھ میں کھانے کی تھی، وہ گر گئی زمین پر، تو انہوں نے اس کو اٹھا کر جھاڑ کر کھانا، تو کسی نے کہا کہ یا آپ لوگ ایرانی دیکھ کر کیا کہیں گے؟ انہوں نے کہا آتروں کو سنت حبیبی رے احمق مثلک، کیا میں اپنے محبوب کی سنت چھوڑ دوں تجھ جیسے احمق کے لیے؟ یہ نہیں، اس سے آپ اندازہ کیجیے، میں نے یہ قصہ بھی سنایا کہ ذہن کہاں سے کہاں تک پہنچ گیا تھا۔ یعنی ایران کی اور روم کی فکری ذہنی غلامی سے اس حد تک آزاد ہو گیا تھا کہ اس نے اس میں کوئی حرج نہیں سمجھا کہ چاہے یہ لوگ کچھ کہیں۔ میں نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے اور آپ کا عمل طرز عمل دیکھا ہے اور آپ کے وہ تعلیمات، مجھے معلوم ہیں کہ اللہ کی نعمت کی قدر کرنی چاہیے، اس سے کوئی چیز ناپاک نہیں ہو جاتی، تو مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ یہ سوچنے کا طرز بدل گیا، دنیا میں مثال نہیں ملتی کہ اتنی تھوڑی مدت میں سوچنے کا طرز، طریقہ فکر بدل گیا ہو، معیار بدل گئے ہوں، پیمانے بدل گئے ہوں۔ دیکھیے چیزیں بہت بدلتی رہتی ہیں، اور روز آپ برطانیہ میں دیکھتے ہوں گے تو اور بھی زیادہ ترقی پذیر اور ترقی یافتہ ملک ہے، تو چیزیں بدلتی رہتی ہیں، لیکن پیمانے بہت دیر میں بدلتے ہیں۔ یعنی عزت کا پیمانہ کیا ہے، ذلت کا پیمانہ کیا ہے، علم کا پیمانہ کیا ہے، جہالت کا پیمانہ کیا ہے، یہ اس میں صدیاں بعض اوقات لگ جاتی ہیں۔ اگر آپ تہذیب انسانی کی تاریخ پڑھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بعض پیمانے صدیوں تک حکومت کرتے رہے، اس میں یہ عزت کی بات ہے، یہ ذلت کی بات ہے، لیکن اتنی جلدی پیمانے بدل گئے کہ ایران کا گورنر وہ چیز اٹھا کر کھاتا، پرواہ نہیں کرتا اس کی۔ اور اس کے علاوہ بیسیوں واقعات ہیں، سوچنے کا طریقہ بدل گیا، سوچنے کا طریقہ، سوچنا کرنا۔ اگر یہاں سے انقلاب شروع ہوا برطانیہ سے، اگر یہاں انگلستان سے شروع ہوا یا امریکہ سے شروع ہوا، تو وہ انقلاب وسعت میں بھی بہت بڑا ہوگا اور گہرائی میں، طاقت میں بہت بڑا ہوگا۔ اور ہم اگر فرض کیجیے لکھنؤ میں، دہلی میں، یا پاکستان میں، راولپنڈی میں، اسلام آباد میں، کراچی میں، اگر آپ کوئی بڑا کام کر لیں، اس کا وہ اثر نہیں پڑے گا متمدن دنیا پر اور علمی دنیا پر، تہذیبی دنیا پر، جو یہاں کے کام کی کامیابی کا اثر پڑے گا۔ تو میں نے اس کو ذرا عربی میں اس انداز سے یہ بات کہی، اور یہ آپ کے سامنے بھی اردو میں اس کو پیش کر دیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ توفیق دے کہ اسلام کی طرف یہاں رجوع شروع ہو، رجحان شروع ہو، اور اسلام کا احترام پیدا ہو، اس کی ضرورت کا احساس پیدا ہو، اور آپ پاس اس مرکزوں کے پاس لوگ آئیں کہ ہم کو مسلمان کر لیجئے، ہم کو اس تاریکی کی زندگی سے، نفس پرستی کی زندگی سے، اور اس کوتاہ نظری کی زندگی سے آپ ہمیں نکالیے، ہمیں یہ چیز نہ عیسائیت مل سکی، نہ یہودیت مل سکی، نہ اس تہذیب جدید مل سکی، یہ دولت ہمیں آپ کے یہاں سے مل سکتی ہے، اور ہم آپ کے اخلاق دیکھتے ہیں۔ میں یہ بھی عرض کر دوں کہ اس میں اخلاق کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ میں نے ایک واقعہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے ایک مجمع میں، اگرچہ جامع مسجد کا مجمع تھا، ایک وہاں سنائی، آپ کو بھی سنا دوں کہ اس میں ہر مرتبہ مجھے ایک نئی لذت محسوس ہوتی ہے کہ جب حضرت سید احمد شہید رحمۃ
تو ایک پٹھان نے ایک ہندوستانی کا, اگر وہ نوجوان ہوگا, ایک ہندوستانی کا ہاتھ پکڑا, یہ کتابوں میں آتا ہے, ہاتھ پکڑا کہ میاں ایک بات میں تم سے پوچھتا ہوں, پشتو فارسی بھی کسی زبان میں کہا ہوگا, ایک بات تم سے پوچھتا ہوں, ٹھیک ٹھیک بتانا, کیا کہیے, کیا تم ہندوستانیوں کی نظر کیا سب کی کمزور ہوتی ہے, دور کی چیز نہیں دیکھ سکتے ہو؟ ان کا نہیں, خوب دیکھتے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں, دیکھیں آپ کو بتا دیں سامنے کیا چیز ہے. ان کا نہیں نہیں کوئی بات ہے, تمہاری نظر اچھی ہوگی لیکن عام طور پر ہندوستانیوں کی نظر معلوم ہوتا ہے کمزور ہوتی ہے فطری طور پر. ان کا نہیں, آپ ہی کی طرح ہماری نظر بھی, لیکن آپ یہ بتائیے کہ آپ پوچھ کیوں رہے ہیں, اس کی ضرورت کیا پیش آئی, یہ بات ہے سننے کی. انہوں نے کہا کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کئی ہفتے سے آپ کی فوج پڑی ہوئی ہے اور آپ کئی کئی مہینے سے اور بعض کئی کئی سال سے اپنا گھر چھوڑے ہوئے ہیں اور شادی شدہ ہیں, اپنی بیویوں کو چھوڑ کر کے آئے ہیں اور بعض شادی کے قابل ہیں, شادی کی عمر ہے, ہم نے آپ میں سے کسی کو کسی نامحرم کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتے میں نہیں دیکھا. تو ہم نے کہا ایک ہو دو ہو تو ہو سکتا ہے, یہ سب کے سب کیوں نہیں دیکھتے, یعنی جوانی بھی ہے اور پھر وہاں حسن بھی, پشاور میں آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ وہاں جسمانی طاقت جسمانی حسن بھی ہے, تو ہم نے آپ میں سے کسی کو نہیں دیکھا کہ اسے نظر اٹھا کر دیکھا ہو, کم سے کم نظر ہی کے ذریعے سے کچھ اپنی تسکین کر لے. تو ہم نے کہا ایک ہوں دو ہوں چار ہوں, ہمارے ہوتا ہے وہاں دور کی نظر ہی کمزور ہوتی ہے. کہ نہیں الحمد للہ ہم سب کی نظر ٹھیک ہے. کہ پھر کیا بات ہے؟ ان کا یہ قرآن کی تعلیم, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجہم, اہل ایمان سے کہہ دو کہ اپنی نظر نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں, اور یہ ہمارے امام کی تربیت کا نتیجہ ہے. یہ الفرقان جسے کہا گیا, یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, ہمیں غور کرنا چاہیے, اے ایمان والو اگر تم تقوی اختیار کرو گے اللہ تمہیں ایک شان امتیازی بخشے گا, ایک ڈسٹنکشن, ایک بالکل ایک الگ کیفیت گاملے ان کے میدان عمل میں. اما ذلک علی اللہ عزیز.